السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مائی نیم از ذیشان حسین اور یہ آپ کا پیارا سا چینل ہے کیمسٹری ٹائگرز. بہت سے لوگ جو ہیں وہ مجھے بار بار کمنٹ کر رہے تھے کہ بھئی ہمارے پیپر کب ہوں گے کب ہوں گے. یہ جو پہلے اپڈیٹ آئی تھی وہ میں ساتھ ساتھ آپ سے شیئر کرتا رہتا ہوں. تو آج کی جو اپڈیٹ ہے وہ یہ ہے کہ ڈیٹ شیٹ فائنل آ چکی ہے. پہلے تھی اٹینٹیو, اب فائنل آ چکی ہے. میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. یہ دیکھیں جی, تھوڑا سا زوم کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں تھوڑا سا. وہ کہتا ہے ایسوسیٹ, یہ کچھ جو ہے وہ ٹائٹلز لکھے ہوئے ہیں, ڈگری ٹائٹلز کے, اور ساتھ جو ہے وہ سیزن لکھے ہوئے ہیں کہ کس سیزن سے ہے, یعنی کہ یہ والے سارے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آرگنائزیشن ہے, کورس کوڈ ہے, کورس ٹائٹل ہے. مین کام جو ہمارا یہ ہے کہ ہم نے بیسیکلی ٹائم اور ڈیٹ دیکھنی ہے جی. ٹائم جی یعنی کہ جو 30 مارچ سے جو ہے وہ پیپر اسٹارٹ ہو رہے ہیں, یعنی کہ آج تقریباً 30 مارچ ہی ہے. ٹھیک ہے, ابھی میں سائٹ چیک کر رہا تھا تو تقریباً 3:30 کا ٹائم ہے صبح صبح. تو میں ذرا جلدی سے جلدی میں نے کہا چیک کر لیں کچھ انفارمیشن آئی ہے یا نہیں آئی, تو وہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں. تو یہ 30 مارچ سے, لیکن آپ نے یہ جو ہے وہ اس کو اچھے سے سمجھنا ہے. جیسے کچھ لوگوں کا 5 اپریل کو ہے, 7 کو ہے, 8 کو ہے, 12, 13, 19, 30 مارچ, پھر سے یعنی کہ ڈفرینٹ ڈیٹ ہیں, اور تقریباً 30 مارچ سے ہی اسٹارٹ ہو رہے ہیں 30 مارچ. ٹھیک ہے جی. بہت سے لوگ جو ہے وہ مجھے کمنٹ میں بار بار پوچھ رہے تھے, میں نے کہا چلے میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. یہ دیکھیں اس میں سارے, اب تھوڑا سا یہ دیکھیں. ٹھیک ہے جی, یہ تقریباً ہر ڈپارٹمنٹ کی آ چکی ہے پرائیویٹ کالجز کی. تو اس کو آپ نے اچھے سے سمجھنا ہے. ڈپارٹمنٹ ایک سائڈ پہ یہ دیکھیں, یہ والے ڈپارٹمنٹ لکھے ہوئے ہیں, اور اس کے بعد یہ سیزن لکھا ہوا ہے. اس کے بعد یہ مطلب اس کا جو ہے وہ کورس کوڈ لکھا ہوا ہے, اور ساتھ اس کا کورس ٹائٹل لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے ایک دفعہ ڈیمو ضرور دینا ہے تاکہ آپ کے اچھے سے اچھے جو ہیں وہ چیزیں آپ کو کنفرم ہو جائیں, آپ کو اچھے سے اچھے. اچھا جی, کچھ لوگ مجھے یہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا ہم اس کی سیٹنگ کر لیں یا نہ کر لیں. بھائی میں آپ کو مطلب غلط گائیڈ نہیں کرنا چاہتا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے سیٹنگ کی تھی, کچھ لوگوں کا مسئلہ آیا تھا, لیکن جی سی والوں نے ان کا پیپر دوبارہ سے لیا ہے. اب آپ پہ ڈیپینڈنٹ ہے کہ بھئی آپ نے کس طرح کرنا چاہتے ہیں. جو سچویشن تھی وہ میں نے آپ کے سامنے کھول کے رکھ دی ہے کہ بھئی پیپر مطلب ہوئے تھے ہمارے کینسل, لیکن انہوں نے دوبارہ پیپر لے لیے ہیں آپشنل پیپر. ان کی الگ سے ڈیٹ شیٹ آئی تھی, میں نے اس پہ بھی ویڈیو بنائی تھی. ٹھیک ہے, تو باقی جو بھی ہے وہ آپ نے خود اب اپنے چوز پہ کرنا ہے. میری دعائیں آپ سب کے ساتھ ہیں جی. ایم ایس یہ مطلب ہر کسی کی, ہر ڈپارٹمنٹ کی ہے. تو اگر آپ اس کو جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس کا لنک جو ہے وہ ڈسکرپشن میں موجود ہے, تو آپ ایزیلی اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. لنک میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے تاکہ آپ ایزیلی اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں. ٹھیک ہے, تو کوئی بھی پرابلم ہے تو آپ مجھے کمنٹ کر کے بتا دیں, میں انشاءاللہ اس کو بھی سالو کرنے کی کوشش کروں گا. میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. آئی ہوپ کہ آپ اچھے سے پڑھ رہے ہوں گے, اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو پہ کوئی نئے ٹاپک پہ. تو خدا حافظ, تب تک کے لیے.